ذریعے کرفیو کے ذریعے پورے بھارت میں کرفیو کا نفاذ ہو سکتا ہے؟ ممکن نہیں ہے. تو آج وہ حقائق جو ہیں کشمیر کے حقائق جو ہیں وہ آج آپ کو پورے بھارت میں دکھائی دے رہی ہیں. پوری اپوزیشن, پوری وہ طبقہ جو سیکولر بھارت میں بلیو کرتا ہے اور جو ہندوتوا نیریٹو کو, ہندوتو فلسفے کو مترد کر رہا ہے, سڑکوں پہ ہے. عالمی برادری کو معاملات کی سنگینی سمجھنا ہوگا. وزیر خارجہ شاہ محمود صاحب